اصول ہے. تو یہ جملہ یاد رکھیے گا, مولا کائنات امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام. کہ المرء مخبوع تحت لسانه, انسان پوشیدہ ہوتا ہے اپنی زبان کے پیچھے. زبان, زبان, سخن, کلام, قول, یہ جو لفظیں ادا ہوتی ہیں, یہ جو جملے ادا ہوتے ہیں, یہ جو بات کرتے ہیں آپ, اس کی کتنی اہمیت ہے. اور دوسری بات, اب قیمت. قیمت کیا ہے آپ کی؟ قیمت کل امرئ ما یحسنو, ہر انسان کی قیمت اس کا وہ علم ہے جو اس کے اندر پایا جاتا ہے. قیمت, آپ کا بدن تول کے قیمت نہیں لگائی جائے گی. خربوزے کے بازار چلے گئے اور خربوزہ تولتے ہیں تو کیا کرتے ہیں, پورا خربوزہ رکھ دیا اور ترازو پہ تولا اور دے دیا. تو انسان کی قیمت کیا ہے؟ ہاں, امریکہ اور اسرائیل اور اس طرح کی حکومتیں یہی کرتی ہیں, تول لیتی ہیں کہ کون کتنا شریف ہے, کون کتنا رذیل ہے, اسی حساب سے قیمتیں دے دیتی ہیں. اور قیمتیں بھی نقد کم دیتی ہیں, ادھار لگا دیتی ہیں, اور ادھار پھر کبھی نہیں ملتا. ٹھیک ہے نا.